वेलकम बैक। दहशतगर्दों का जाफर एक्सप्रेस पर हमला, 400 से ज्यादा मुसाफिरों को यरगमाल बना लिया। ट्रेन पर बोलान पास के इलाके ढाढर में हमला किया गया। फायरिंग से ड्राइवर जख्मी हो गया। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत शाहिद रिंद का कहना है कराची से कोयटा आने वाली बोलान मील को भी सिब्बी पर रोक दिया गया। बात करेंगे मुस्तफ़ा खान तरीन हमारे साथ मौजूद है। बताइए मुस्तफ़ा। देखिए जी, जाफर एक्सप्रेस जो कोयटा से पेशावर जा रही थी को बोलान के इलाके में रोक लिया गया था और उस पर फायरिंग की गई थी मुसल्लह अफराद की जानिब से, जिसके बाद ये ट्रेन रुक गई थी और 400 के करीब मुसाफिर जो थे वो हिरासत में आ गए थे। ट्रेन एक टनल के अंदर रोक ली गई थी और मुसल्लह अफराद जो असले समेत आए थे उन्होंने तलाशी ली और फायरिंग भी की। इस दौरान ट्रेन ड्राइवर जो था वो शदीद जख्मी हो गया था और इस वक्त इत्तलात आ रही हैं कि वो जान बहक हो गए हैं, जबकि इसके अलावा भी काफी सारे अफराद हैं जो जख्मी हैं। इस वक्त सिब्बी और मच के अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है और एम्बुलेंसेज काफी इलाके की तरफ मूव कर दी गई हैं, जबकि कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकार भी बड़ी तादाद में इलाके में मौजूद हैं। ताहम इस वक्त तक सरकारी सतह पर, ज़िली इंतजामी सतह पर जो डेथ टोल है या इंसानी नुकसान है वो कन्फर्म नहीं हो सका है और बताया जा रहा है कि इस वाक़ये में इंसानी जानी नुकसान का अंदेशा भी है और खदशा भी है, लेकिन कानून नाफिज करने वाले इदारों के हुकाम का कहना है कि इस सिलसिले में सर्च ऑपरेशन भी जारी है और बोलान का जो मुतल्लिका इलाका है जिसमें ट्रेन रोकी गई थी उसमें काफी बड़ी तादाद में सिक्योरिटी एहलकार जो है वो इस वक्त सर्च ऑपरेशन कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त तक कोई हतमी सूरत हाल जो है वो सामने नहीं आ सकी। ठीक है, ब्यूरो चीफ कोयटा मुस्तफ़ा खान तरीन आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है दहशतगर्दी ने बहुत तेजी से सर उठाया है। हर रोज सिक्योरिटी फोर्सेस के अफसर और जवान कौम के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं। काबीना इजलास से खिताब में उन्होंने कहा जब तक मुकम्मल अमन कायम नहीं होगा तब तक तरक्की का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं होगा। गर्दी जो है उसने बहुत जोर से फिर सर उठाया है और केपी में और बलूचिस्तान में जो इस वक्त दहशत गर्दी के खिलाफ जंग जारी है उसमें हर रोज अफवाज पाकिस्तान के जवान उनके अफसर शहादतें दे रहे हैं। जब तक मुकम्मल तौर पर अमन कायम नहीं होगा, तरक्की का ख्वाब ये मुकम्मल नहीं होगा। कल अदम टीटीपी अफगानिस्तान में दहशतगर्द गिरोहों के लिए छतरी बन रही है। पाकिस्तान ने सलामती काउंसिल को खबरदार कर दिया। मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने खिताब में कहा अफगान बुरी हुकूमत दहशतगर्द तंजीमों से निमटने में नाकाम रही है। अल-कायदा, कल अदम टीटीपी, कल अदम BLA, मजीद ब्रिगेड जैसी तंजीमें पाकिस्तान और खित्ते की सलामती को नुकसान पहुंचा रही हैं। शवाहिद मौजूद हैं। कल अदम टीटीपी को अफगान हुकूमत की सरपरस्ती हासिल है। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अडयाला जेल के दाखिली गेट पर अलीमा खानम और PTI वकला के दरमियान तल कलामी। अलीमा खानम ने नईम पंजोता से कहा बानी PTI से सिर्फ वही मुलाकात करेगा जिसको कोई जिम्मेदारी सौंपी गई हो। पिटीशन का इख्तियार सिर्फ सलमान अकरम और सलमान सफ्तर के पास है। आप बुशरा बीबी के फोकल पर्सन हैं, आप किस किस से मिलते हैं? नईम पंजोता ने जवाब दिया मैं किसी से नहीं मिला, जिससे मिला हूँ आप बताएं। सहाफ़ी के सवाल पर अलीमा खानम बोली उन्हें रोज़ा लगा हुआ था। मेरे भाई का एक हफ्ते में एक दफा मिल रहे हैं आप। पहले तो हमें रोजा लगा हुआ है, ये समझ आए। हम चाहते हैं वो लॉयर्स अंदर जाएं जो या इमरान के केसेस को संभाल सके। हर लॉयर ना पहुंच जाए। अब हमें पता ही नहीं किस किस ने पिटीशन डाली हुई है। हमारी परेशानी बिल्कुल जायज है। हम अपने भाई की हिफाजत के लिए खड़े हैं। हम पिटीशन खुद खड़े होकर डलवाएंगे। ये हमारा हक है। रोजा लगा ना भी हो, मैं यही कहूँगी। एक साल बाद भी सेनेट में पख्तूनख्वा की नुमाइंदगी मुकम्मल नहीं हुई। PTI सेनेटर हामिद खान ने कहा मखसूस नशिस्तें PTI को अलॉट की जाएं। वजीर कानून आजम नज़ीर तारर बोले खैबर पख्तूनख्वा के सेनेटर्स ना होने का जवाब खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के स्पीकर और वजीर आला दें। सेनेटर शबली फराज ने वजीर कानून की वजाहत मुस्तरद कर दी। एक साल गुजर जाने के बावजूद खैबर पख्तूनख्वा की नुमाइंदगी मुकम्मल नहीं हुई। 11 मेंबर शॉर्ट है। सुप्रीम कोर्ट ने भी फैसला दिया है ये सीटें जो थी वो PTI को उसके तादाद उसके तनासब के मुताबिक दी जाएंगी।
سینٹ الیکشن جو ہے خیبر پختونخوا کا، اس میں تاخیر ادھر سے ہوئی ہے جناب چیئرمین، یہاں سے نہیں ہوئی۔ آرٹیکل 6 کا جو ٹیکسٹ بک کیس ہے وہ اپریل 2022 میں قومی اسمبلی کی تحلیل سے پارلیمانی جمہوری ہسٹری میں اس سے شرمناک لمحہ نہیں آیا۔ اگر ہم اپنے اسپیکر کو، سابق وزیر اعظم کو، سابق صدر کو کٹہرے میں کھڑا کر کے آرٹیکل 6 کا پھندا ان کے گلے میں ڈالیں گے تو شاید یہ ہماری پارلیمانی روایات کے لیے اتنی اچھی خبر نہیں ہوگی۔ لا منسٹر صاحب نے جو بھی اپنی ایکسپلینیشنز دی ہیں، آئی ایم سوری ود ڈیو ریسپیکٹ، آئی ٹوٹلی ریجیکٹ دیم بیکاز دے آر ناٹ بیسڈ آن لا۔ ہمیں پتہ ہے کہ کس طرح سے یہ جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا تھا، آپ اس کا تو ذکر کرتے ہیں، آپ سندھ ہاؤس کا بھی تو ذکر کریں۔ بلوچستان کا ضلع زیارت کا نوجوان بجلی کا کرنٹ لگنے سے دونوں بازوؤں سے محروم ہو گیا۔ حافظ شعیب اپنے باغ کو پانی دے رہا تھا، 11,000 وولٹ کی تار اس کے اوپر آ گری۔ عزیز الرحمان کاکڑ کی رپورٹ۔ حافظ محمد شعیب میٹرک کا طالب علم تھا، 1.5 سال قبل زیارت میں واقع اپنے باغ کو پانی دے رہا تھا۔ اس دوران بجلی کی 11,000 وولٹ کی تار اس کے اوپر آ گری۔ کرنٹ لگنے سے محمد شعیب موقع پر جلس کر بے ہوش ہو گیا تھا، اس کے دونوں بازو کرنٹ کی شدت سے ضائع ہو گئے۔ 2023 کو میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا، اس میں میرے دونوں ہاتھ ضائع ہو گئے، تو ابھی میری زندگی میں بہت مشکلات ہیں۔ چلتا پھرتا نوجوان اپنے ماں باپ کا سہارا بننے کی خواہش لے کر زندگی کی تک و دو کر رہا تھا کہ اچانک معذوری سے دوچار ہو گیا۔ ابھی بھی میری خواہش ہے کہ واپس پہلے کی طرح بن جاؤ اور پہلے کی طرح اپنے گھر کا دیکھ بھال کر سکوں۔ اس نوجوان کے والد امان اللہ یہ بتاتے ہوئے اپنے آنسو پر قابو نہ رکھ سکے کہ زندگی کی پوری جمع پونجی اور جائیداد فروخت کر کے بھی وہ اپنے بیٹے کو مصنوعی بازو نہیں لگوا سکتے۔ کیا بیان جب یہ کوئی چیز مانگتا ہے بس ہر کسی کو آواز دیتا ہے کہ یہ کرو میرے لیے، بہت تکلیف ہے ہم کو بھی اس کو بھی۔ جیتا جاگتا محمد شعیب اب کھانے پینے اور دیگر تقاضوں کے لیے بھی دوسروں کا محتاج بن کر رہ گیا ہے۔ محمد شعیب کا علاج ممکن ہے مگر اخراجات اتنے زیادہ ہے کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتا، اس لیے حکومت وقت اور مخیر حضرات سے اپیل ہے ان کی کہ ان کے ساتھ تعاون کرے تاکہ وہ پہلے جیسی زندگی بسر کر سکے۔ کیمرامین امین اللہ مینگل کے ساتھ عزیز الرحمان کاکڑ، ERY نیوز، کوئٹہ۔ پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹیشن اتھارٹی کی ہیلپ لائن نمبر 1109 نے کام کرنا بند کر دیا۔ پیہوٹا ہیلپ لائن نمبر سے بون میرو، جگر، گردوں اور کارنیا کی پیوند کاری کے لیے رجسٹریشن کرائی جاتی ہے۔ مزید جانتے ہیں لاہور میں اپنے نمائندے حسن حفیظ سے۔ حسن، کیا وجہ ہے نمبر بند ہونے کی؟ پنجاب کی ایک بڑی غفلت ہے جو سامنے آئی ہے کہ یہ نمبر ہے پنجاب ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹ اتھارٹی کا ہیلپ لائن نمبر 1109، جس پہ جو ہے وہ رجسٹریشن ہوتی ہے۔ اس میں جتنے بھی ٹرانسپلانٹیشن ہوتی ہیں جس میں بون میرو، جگر، گردوں اور کارنیا کی پیوند کاری کی رجسٹریشن کروائی جاتی ہے، یہ ہیلپ لائن نمبر بند ہو گیا ہے۔ کوئی بھی اس نمبر کو ملاتا ہے تو جواب آتا ہے آپ کا مطلوبہ نمبر کسی کے استعمال میں نہیں، اور اس بندش کی وجہ سے لوگوں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہیلپ لائن نمبر کی بندش کی وجہ سے جو ہے وہ کوئی بھی رجسٹریشن نہیں کروا سکتا، جبکہ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ آئی ٹی ٹاور جو کہ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ ہے ان کی طرف سے کوئی ایشو آیا ہے جس کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن یہ مسئلہ جو ہے کافی عرصہ دراز سے چل رہا ہے، جبکہ وزیر صحت پنجاب کا کہنا ہے کہ جب وہ ان سے بات کریں گے اور پھر مسئلے کو حل کے لیے کوئی نہ کوئی راہ نکالیں گے۔ جی، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ حسن۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پنجاب میں الیکٹرک گاڑیوں کی اسمبلنگ اور مینوفیکچرنگ کا منصوبہ۔ پنجاب کے وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین کہتے ہیں شمسی توانائی اور الیکٹرک وہیکل سیکٹر میں سرمایہ کاری کی وسیع گنجائش ہے، غیر ملکی سرمایہ کار پنجاب میں سرمایہ کاری کے مواقع سے فائدہ اٹھائیں۔ صوبائی وزیر سے الیکٹرک وہیکل سیکٹر سے وابستہ انٹرنیشنل کمپنی ایرو اسپیس باکی کے وفد نے ملاقات کی ہے۔ پنجاب میں سرمایہ کاری کے سازگار ماحول پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایرو اسپیس باکی پاکستان پرائیویٹ لمیٹڈ کے CEO شفقت اقبال کا کہنا تھا کہ گروپ چین میں الیکٹرک گاڑیاں، UPS، سولر انورٹرز اور پنجاب میں بیٹریاں بنا رہا ہے۔ الیکٹرک گاڑیوں کی اسمبلنگ اور مینوفیکچرنگ کا پلانٹ پنجاب میں لگانا چاہتے ہیں۔ ترک اداکار سیر کرنے مری کے جنگلات میں پہنچ گئے۔ ارطغرل قاضی میں عثمان کے بچے کا کردار ادا کرنے والے اداکار ایمرے ملکہ کوثر کے حسن میں کھو گئے۔ خوبصورت وادیاں اور دلکش نظارے دیکھ کر انہیں ترکی کی یاد آ گئی۔
پاکستان کی خوبصورتی کا شہر ہر کسی کو اپنے دامن میں لے لیتا ہے. اس بار ترک اداکار ایمرے ازتبے بھی اس کے اسیر ہو گئے. مری کی ٹھنڈی ہواؤں، سرسبز پہاڑوں اور وادیوں کو دیکھ کر ان کا کہنا تھا یہ منظرنامہ بالکل ترکی میں ارطغرل غازی ڈرامے کے سیٹ جیسا ہے. انہوں نے اپنے میزبان کا بھی شکریہ ادا کیا جنہوں نے ان کو پاکستان آنے کا موقع فراہم کیا. تو ان کو ہم نے یہاں انوائٹ کیا ہے اور آج ہم ان کو مری کے جنگل دکھا رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہے. دیکھتے رہیے ARY نیوز.